السلام علیکم ناظرین، آج کا یہ ویڈیو خاص ہونے والا ہے. اس وقت ہم حاضر ہیں فقیر لذبہ رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ پر، جو کہ ترغام شادی پورہ ضلع بانڈی پورہ میں، جن کا عرس مبارک ہے. آج کے دن یہاں پر محفل سماع کے ساتھ لوگوں کو کھانا بھی مفت میں کھلایا جاتا ہے. یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگ شامل ہوتے ہیں. اس عرس کی خوشی میں چھوٹے بڑے سب شامل ہوتے ہیں. ناظرین، اگر آپ اللہ کے ولیوں سے محبت کرتے ہیں تو ویڈیو کو دیکھنے کے بعد چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دینا. شکریہ. Thank you.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। शुक्रिया।